آئیے قرآن کریم کی تلاوت کے لیے میں بہت ہی ادب اور بہت ہی احترام کے ساتھ مولانا اظہر صدیقی صاحب سے التماس کر رہا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور تلاوت قرآن مجید سے آج کے سفر کا آغاز کریں۔ حمد اس کی ہے جو مالک علم و کلام ہے، یکتا صفات و ذات میں اس کا ہی نام ہے، ان پر درود جن پہ نبوت تمام ہے، رحمت کا جن کی دونوں جہاں کو پیام ہے، رحمت کے پھول برسیں گے ذکر سعید سے، محفل کی ابتدا ہے قرآن مجید سے۔ جناب اظہر صدیقی صاحب، مولانا اظہر صدیقی صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں تشریف لائیں اور تلاوت قرآن کریم سے آج کے اس خصوصی محفل کا آغاز۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا الشمس كورت واذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا الشعر بطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله إلا أن يشاء الله رب العالمين صدق الله مولانا العظيم۔